बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम और शुक्र के बाद आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मैं हूं काशिफ़ अहमद, आपकी खिदमत में आम आदमी की बात के साथ हाज़िर। क्या वाकई इमरान खान के और बिलावल भुट्टो ज़रदारी के ख़यालात आपस में मिलने लगे हैं? वो कौन सा मसला है, ऐसा इशू है जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी एक MP को शोकॉज़ नोटिस जारी कर दिया और एक तहरीक इंसाफ की MNA की एक और नाज़िबा वीडियो जो है वो रिलीज़ कर दी गई। नून लीग क्या करने जा रही है? बहुत सारे मौज़ूआत हैं, सियासत में बहुत गर्मा गर्मी है, लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या इमरान खान के और बिलावल भुट्टो ज़रदारी के और असल में आसमा जहांगीर के ख़यालात आपस में मिलने लगे हैं। अब देखिए, ये बहुत मशहूर जुमला है जो आसमा जहांगीर ने कहा था कि जनरल्स डफर होते हैं, इनमें सियासी सूझबूझ नहीं होती, इसलिए ये जब सियासत में आते हैं, हुकूमत में आते हैं तो इस तरह की हरकत करते हैं। रात को फवाद चौधरी ने भी एक प्रोग्राम में कहा कि मेरी जब मुशर्रफ साहब से मुलाकात हुई तो मुशर्रफ साहब ने जब टेक ओवर किया तो उन्होंने कहा कि यार, हमें तो पता ही नहीं है कि मामलात क्या होते हैं, किस तरह की चीज़ें चलती हैं, हम तो सिर्फ दफाई मामलात को देखते रहे हैं, तो ये सियासी मामलात तो बहुत अजीब से होते हैं। तो आसमा जहांगीर की बात को बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कोट किया था उस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो लाहौर में हुई, जिसमें मंजूर पश्तीन ने भी तकरीर की और जिसकी वजह से आज़म नज़ीर तारड़ को रिज़ाइन देना पड़ा और बिलावल भुट्टो ज़रदारी को माफ़ी मांगनी पड़ी। लेकिन रात को इमरान खान ने औरिया मकबूल जान का एक YouTube चैनल है, उसके ऊपर इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू में इमरान खान ने वही बात रिपीट कर दी। पहले हम ये सुनते हैं कि इमरान खान ने उस इंटरव्यू में कहा क्या। फ़ौज की इंस्टीट्यूशन है ना, वो जैसे फैसले करते हैं, वो फैसले जब पॉलिटिक्स में आगे करते हैं तो उनके अंदर कैपेबिलिटी नहीं होती। ये तो है। देखो, पॉलिटिकल फैसले के अंदर मुझे पॉलिटिक्स की तो समझ होनी चाहिए ना। मुझे बाजवा साहब ने कई दफ़ा कहा, जी ये उस्मान बुज़दार को हटा दो, ये तुम्हारी बड़ी बदनामी हो रही है। मैंने कहा, मैं 22 साल नीचे से पॉलिटिक्स करके आया हूँ, मुझे नहीं पता कि मेरी बेहतरी क्या है, आपको कैसे पता है? आप क्वालिफाइड हैं। ये ऐसे है कि मैं आपको फौज में इंस्ट्रक्शन देना शुरू को ये करो वो करो। सिंपल ये है कि ये कॉमन सेंस है ना। एक आदमी जो जीरो से पार्टी बना के वहां पहुंचता है, उसको बेहतर पड़ता है पार्टी के लिए क्या है, या उसको पता है जिसकी कोई एक्सपर्टीज ही नहीं है वो होता क्या है। इनको आके रिपोर्ट्स मिलती हैं, इनके अंदर कैपेबिलिटी नहीं होती उनको सही माने में एनालाइज करने की। देखिए, सारी चीज़ मेरी ज़िंदगी का तजर्बा ये है कि कामयाबी का एक ही राज है कि आपकी जो एनालिसिस है वो ठीक हो। एक सिचुएशन की आप जब एनालिसिस करते हैं वो ठीक हो। अब देखें, सादा सी चीज़ है, इमरान खान वही बात कह रहे हैं जो आसमा जहांगीर ने कही, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कही कि ये जनरल्स इतनी सेंस नहीं रखते, सियासी मामलात की इतनी सेंस नहीं रखते, लेकिन जब ये इक़्तिदार में आते हैं, जब ये पावर शेयरिंग करते हैं तो इम्पोज करने की कोशिश करते हैं। मुझे बाजवा साहब ने बार बार कहा कि आप बुज़दार को चेंज कर दो। मैं उन्हें कहता हूं कि बाजवा साहब, मैंने 24 साल सियासत की है, मेरे पास 24 साल का तजर्बा है सियासत का। मैं बेहतर जानता हूं कि क्या अच्छा है क्या बुरा, मेरे लिए क्या अच्छा है, मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये मैं बेहतर जानता हूं, आप नहीं। आप क्यों मेरे ऊपर इम्पोज कर रहे हैं कि बुज़दार को हटा दो और अलीम खान को लगा दो? देखिए, चीज़ें ये होती हैं कि सियासत में आपने एनालाइज करना होता है। जितने बेहतर अंदाज से आप एनालाइज कर सकते हैं उतने ही बेहतर अंदाज से आप डिसीजन ले सकते हैं। इमरान खान ने कहा कि मैं बाजवा साहब को समझाता रहा कि ये मुमकिन नहीं है, लेकिन वो प्रेशर डालते रहे और यही मेन वजह बनी। इसके पीछे बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन चीज़ वही है कि जो आपकी फील्ड नहीं है, जिसमें आप काम नहीं करते, उसके बारे में आप क्यों बात करते हैं, उसमें आप फैसले इम्पोज करने की कोशिश क्यों करते हैं। इसलिए आसमा जहांगीर ने कहा था कि जनरल्स डफर होते हैं, उन्हें सियासी मामलात का इल्म नहीं होता। कायद-ए-आज़म ने अगर ये कहा था कि आपको सियासत के अंदर हिस्सा नहीं लेना, आपने अपने मामलात के अंदर रहना है, आपने दफ़ा की बात करनी है, आपने सियासत के अंदर नहीं आना, तो उसकी कुछ वजह थी। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में कायद-ए-आज़म को इतना वक़्त नहीं मिला कि वो इंस्टीट्यूशन को मजबूत कर जाते और बहुत जल्द जो ये फ़ौज है ये इक़्तिदार में आ गई। पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी इन्होंने शुरू कर दी। अब इम्पोर्टेड हुकूमत ने यह फैसला किया है कि वो इमरान खान के इसी इंटरव्यू को जो उन्होंने औरिया मकबूल जान को दिया था, जिसमें उन्होंने आसमा जहांगीर की बात दोहराई थी कि जनरल्स डफर होते हैं, इसको इस्तेमाल करेगी आसिम मुनीर साहब की और तहरीक इंसाफ के दरमियान इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश करेगी। वो प्रोपोगंडा करेगी, उनकी टीम्स लग चुकी हैं, उन्होंने प्लानिंग बना ली है। रात को इमरान रियाज खान ने भी यही कहा कि अब इम्पोर्टेड हुकूमत ये प्लान कर रही है कि वो सहाफ़ी जो अभी भी तहरीक इंसाफ को सपोर्ट कर रहे हैं, हालांकि उन्होंने बहुत प्रेशर दिया, बहुत मारा पीटा नंगा किया, लेकिन इसके बावजूद
کچھ صحافی ابھی بھی ہیں جو تحریک انصاف کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو ان کو دوبارہ دبائے گی، ان کے خلاف مقدمات درج ہوں گے، ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور ساتھ ایسا پروپیگنڈا کیا جائے گا جس میں عمران خان اور تحریک انصاف اور عاصم منیر صاحب ایک دوسرے کے آمنے سامنے آتے ہوئے نظر آئیں گے۔ وہ دوبارہ کوشش کریں گے جنرل باجوہ صاحب کا جو ٹینیور تھا، جو آخری 6 ماہ باجوہ صاحب کے ہوئے، جس میں باجوہ صاحب اور تحریک انصاف ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئے تھے، وہی دوبارہ واپس لے آئیں اور عاصم منیر صاحب جنرل باجوہ کی جگہ لے لیں۔ یہ کوشش کی جا رہی ہے، اس کے اوپر عمل ہوتا ہوا آپ کو 1 یا 2 دن میں نظر آئے گا۔ اب تحریک انصاف نے کس ایم پی اے کو شوکاز نوٹس دیا ہے، یہ بھی بہت اہم چیز ہے، اور نوٹس کس معاملے کے اوپر دیا ہے وہ بھی بہت اہم ہے، وہ ہیں باجوہ صاحب۔ تحریک انصاف کی ایک ایم پی ہے مسرت امتیاز چیمہ، جو کہ اس وقت سپوکس پرسن ہے پنجاب حکومت کی، تو انہوں نے کل ایک پریس کانفرنس کی، بہت کھلی ڈلی لمبی پریس کانفرنس کی۔ اب دیکھیں باجوہ صاحب کے خلاف ہر بندہ اس وقت بات کر رہا ہے، جب پاکستان تحریک انصاف کے جو قائد ہیں وہ بات کر رہے ہیں تو بہت سارے لوگ بھی بات کر رہے ہیں، تو مسرت امتیاز چیمہ نے بھی کہا کہ میں بھی ایک پریس کانفرنس کر دوں، تو انہوں نے باجوہ صاحب کے خلاف ایک پریس کانفرنس کر دی اور بہت سخت پریس کانفرنس کی، اور انہیں اس کے اوپر شوکاز نوٹس دے دیا گیا۔ یہ شوکاز نوٹس جو ہے وہ انہیں پنجاب حکومت کی طرف سے سرو کیا گیا ہے، تحریک انصاف کی طرف سے نہیں۔ پنجاب حکومت یعنی پرویز الہی کی طرف سے انہیں شوکاز نوٹس دیا گیا ہے کہ آپ نے اداروں کے خلاف بات کیوں کی ہے، یہ پنجاب حکومت کا جو ہے وہ طرز عمل نہیں ہے، یہ اس کا بیانیہ نہیں ہے، آپ نے پنجاب حکومت کو اس معاملے میں کیوں گھسیٹا ہے، ان کو شوکاز نوٹس دیا گیا۔ اب تحریک انصاف علیحدہ ہے، پرویز الہی علیحدہ ہیں، پرویز الہی کیا طرز عمل دیتے ہیں آنے والے دنوں میں یہ بہت اہم ہونے جا رہا ہے، کیونکہ پرویز الہی کے سننے میں یہی آ رہا ہے، ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ راولپنڈی میں ایک اہم ملاقات ہو چکی ہے۔ اب جتنا بھی دارومدار ہے تحریک انصاف کا پنجاب کے اندر گیم کا، وہ سارے کے سارا بیس کر رہا ہے پرویز الہی کے اوپر۔ تو پرویز الہی کیا کرتے ہیں، اس شوکاز نوٹس سے معاملات گڑبڑ لگ رہے ہیں کہ پرویز الہی اس معاملے میں کیا کرنے جا رہے ہیں۔ تحریک انصاف کو بہت کانشیس ہونا پڑے گا پرویز الہی کے ساتھ چلتے ہوئے، کیونکہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پرویز الہی کے ریلیشن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت اچھے اور دیر پا ہیں، اور وہ کبھی ان کو توڑنا نہیں چاہیں گے، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو اب آنے والے دن بتائیں گے اس شوکاز نوٹس کے اوپر مسرت امتیاز چیمہ کا جو جواب ہے وہ کیا ہوگا، اور پرویز الہی اور تحریک انصاف کا رد عمل کیا ہوگا۔ اب نون لیگ نے دوبارہ وہ گندی پروپیگنڈا مہم شروع کر دی، اور اسی مہم میں انہوں نے ایک ایم این اے تحریک انصاف کی کنول شوزب ہے، ان کی ایک ویڈیو ریلیز کر دی ہے۔ انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی اسلام آباد کے اندر، انہوں نے کہا کہ مجھے نامعلوم نمبروں سے ایسی ویڈیوز ملی ہیں جو میری نازیبا ویڈیو ہیں، اور میں نے ایف آئی اے کو جو ہے درخواست دی، لیکن ایف آئی اے ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ حالانکہ آپ دیکھیں کہ اعظم سواتی کے کیس میں جب ویڈیو آئی تھی تو ایف آئی اے خود متحرک ہو گئی، اور صرف چند گھنٹوں بعد ہی اس نے اپنے ہی فرانزک کروا لیا اور یہ کہہ دیا کہ اعظم سواتی کی ویڈیو جعلی ہے، یہ غلط ہے۔ لیکن کنول شوزب کے معاملے میں وہ خاموش ہے، رانا ثناءاللہ صاحب خاموش ہیں، کسی کا کوئی بیان نہیں آ رہا۔ یہ ان کا ایک ماضی ہے، نون لیگ کا ایک ماضی ہے۔ وہ بے نظیر کے ساتھ بھی اس طرح کرتے رہے، وہ سب لوگوں کے ساتھ اسی طرح کرتے ہیں، وہ بلیک میل کرتے ہیں، گندی ویڈیو بناتے ہیں، گندی ویڈیو کا جو ایک ان کا پورا سیٹ اپ ہے جو یہی کام کر رہا ہے، تو یہ کام وہ کرتے رہتے ہیں۔ ان کی یہ ذہنیت ہے کہ جب کسی کو خریدا نہ جا سکے، ڈرایا نہ جا سکے، تو اس کو بلیک میل کریں، جو بھی ان کے پاس تمام ریسورس ہیں اس کو استعمال کرتے ہیں۔ لیکن جب ان کے خلاف یہی کام ہوتا ہے تو وہ چیختے ہیں، رولا ڈالتے ہیں کہ یہ دیکھیں اخلاقیات یہ ہے، اخلاقیات وہ ہے۔ ان کے ساتھ کچھ صحافی بھی ہیں جن میں ماشاءاللہ حمد میر صاحب ہیں، طلعت حسین ہیں، سلیم صافی ہیں، اس طرح کے دوسرے نامور صحافی ہیں جو شور مچا دیتے ہیں یہ اخلاقیات یہ ہیں، اخلاقیات یہ ہیں، ان کے خلاف یہ ہو رہا ہے۔ لیکن جب یہ لوگ کام کرتے ہیں تو یہ ٹس سے مس نہیں ہوتے، ایسے لگتا ہے کہ یہ ستو پی کا سوئے ہوئے ہیں، کوئی بات نہیں کرتے۔ کنول شوزب کے معاملے میں سب خاموش ہیں، کسی کو اخلاقیات یاد نہیں آ رہی، لیکن یہ نون لیگ کی گندی فطرت ہے، اس نے ایسے ہی کرنا ہے۔ وہ عمران خان کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ پارٹی کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ پنجاب حکومت کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دیکھیں ستم ظریف بھی دیکھیں کہ اب نون لیگ یہ کوشش کر رہی ہے کہ پنجاب کے اندر تحریک انصاف کی حکومت بچ جائے، یہ ہے ان کا حال۔ یہ کسی طرح اپنی حکومت کو آگے پرولانگ کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ کل کے دن میں انہوں نے تقریباً 150 مقدمات اپنے نیب کے اندر سے ختم کروائے ہیں اس امپورٹڈ حکومت نے۔ یعنی جس کام کے لیے آئے ہیں اس کے اوپر لگے ہوئے ہیں، ان کو کچھ نہیں ہے کہ پاکستان کہاں جاتا ہے، پاکستان کا معیشت کا کیا حال ہوتا ہے، ان کو کچھ پرواہ نہیں ہے۔ یہ اپنی پوری کوشش میں ابھی بھی اپنے مخالفوں کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے اوپر مقدمات درج کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ ہمارے پاس 20 ایم پی اے جو ہیں
وہ تحریک انصاف کے موجود ہیں، سب جھوٹ ہے۔ خواجہ صاحب آپ کے تو اپنے بندے جو ہے آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے، وہ تحریک انصاف کے ساتھ جا چکے ہیں۔ اب تحریک انصاف کی یہ مجبوری ہے کہ انہوں نے اپنے بندوں کو بھی ٹکٹ دینے ہیں اور آپ کے بندوں کو بھی ایڈجسٹ کرنا ہے۔ بہت مشکل پڑ چکی ہے۔ عمران خان پارلیمانی بورڈ بنا چکے ہیں، فیصلے ہو رہے ہیں اور جو چیزیں آپ کے ہاتھ میں ہیں وہ نکل جائیں گی، اس میں اب کوئی شک نہیں رہا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ثانیہ دے، ثانیہ تقسیم کرنے کا حوصلہ دے۔ آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔ میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں۔